وزیر اعظم نواز شریف کے اقامہ کا لیٹر منظر عام پر آنے کے بعد مزید انکشافات بھی سامنے آ گئے۔ سندھ کے موجودہ اور سابق وزراء کے بھی بیرون ملک ملازمت کرنے کی دستاویزات سامنے آ گئی۔ دستاویزات کے مطابق وزیر داخلہ سہیل انور سیال دبئی میں سیلز کنسلٹنٹ کی ملازمت کرتے ہیں۔ وزیر اطلاعات و بلدیات شرجیل انعام میمن بھی دبئی میں نجی فرم کے ملازم ہیں۔ رکن سندھ اسمبلی سہیل انور سیال کے پاس داخلہ سمیت تین وزارتوں کے قلمدان ہیں۔ سندھ کے سیاسی منظر نامے پر سہیل انور سیال باثر شخصیت ہیں۔